بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ جے نالے سان جے کو وڈو مہربان ایں رحم کندڑ آہے الحاقہ ما الحاقہ وما ادراک ما كذبت ثمود وعاد بالقارعة فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية تھیانی اے تھیانی چھا ہے یا تھیانی اے تھیانی ائی توکھے کیڑی خبر یا تھیانی اے تھیانی چھا ہے سمود ائی عاد انہی اوچ تو اچی پون واری آفت کے کوڑ بھایو تے سمود ہکڑی سخت آفت وسیلے تباہ کیا ویا وَأَمَّا عَادٌ فَأُهْلِكُوا بِرِيحٍ صَرْصَرٍ عَاتِيَةٍ سَخَّرَهَا عَلَيْهِمْ سَبْعَ لَيَالٍ وَثَمَانِيَةَ أَيَّامٍ حُسُومًا فَتَرَى الْقَوْمَ فِيهَا صَرْعَى كَأَنَّهُمْ أَعْجَازُ نَخْلٍ خَاوِيَةٍ فَهَلْ تَرَى لَهُمْ مِنْ بَاقِيَةٍ ائی آد ہکڑی زبردست طوفانی ہوا سان تباہ کیا ویا جکا اللہ متھن ساند 7 راتیوں ائی 8 ڈیہ مڑے چھڑی ہوئی ڈسی ہا تہو اوتے ایں سٹیا پیا ہوا جو جنک کھجی جا بھتا تھوڑا ہن چھا تو کہ انن مجھا کو باقی بچل نظر اچے تھو وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية ای اڑوئی وڈو گناہ فرعون ای خاص اگو تھی گزرل مانن ائی اوندھو تھیندڑ گوٹھن کیو ہو انن سبنی پانجے رب جے رسول جی گال نہ منی تو ہن ڈاڈو سخت جکڑے چھجن ان لما طغى الماء حملناكم في الجاريه لنجعلها لكم تذكرة وتعيها اذن واعيه جڑے بوڈ وارو پانی حد کھا ٹپی ویو تا اسا تواں کے بیڑی میں چاڑیو سوں تات انہی واقعے کے تواں لائے نصیحت جو نشان بنائے چھڈیوں ائی یاد رکھن وارا کن ان کے یاد کرے چھڈین فاذا نفخ في الصور نفخه واحده وحملت الارض والجبال فدكتا دكه واحده وَقَعَتِ الْوَاقِعَةِ وَانشَقَّتِ السَّمَاءُ فَهِيَ وَاهِيَةٌ وَالْمَلَكُ عَلَى أَرْجَائِهَا وَيَحْمِلُ عَرْشَ رَبِّكَ فَوْقَهُمْ يَوْمَئِذٍ ثَمَانِيَةٌ يَوْمَئِذٍ تُعْرَضُونَ لَا تَخْفَى مِنْكُمْ خَافِيَةٌ وہ جڑا ہک بھیرو سور میں پھوکیو ویندو ائی زمین ائی جبلن کے متھے کھنی ہک ہی دھک سا ذرا ذرا کیو ویندو تو انہی دی ایو تھن وارو واقعو پیش ایندو انہی دی آسمان پھاٹی پوندو ائی ان جا بندھن ڈھلا تھی پوندا ائی ملائک ان جے پاسن کھا ہوندا ائی 8 فرشتہ انہی ڈیہ تجھے رب جو عرش پانجے متھا کھیو بیٹھا ہوندا انہی ڈیہ تہاں پیش کیا ویندو ائی تہاں جو کو بھی راز لکل نہ رہندو فأما من اوتی کتابہ بیمینہ فیقول ہا ام اقرؤوا کتابیہ انی ظننت ان پوئے انہی وقت جن کے سندس اعمال نامو ساجی ہتھ میں ڈنو ویندو وہ چوندو تو ڈسو پڑھو مجھے اعمال نامو
मां समझंदो होस त मूंखे ज़रूर पंहिंजो हिसाब किताब मिलणो आहे। كُلُوا وَاشْرَبُوا هَنِيئًا بِمَا أَسْلَفْتُمْ فِي الْأَيَّامِ الْخَالِيَةِ تو پوئے ہو دل گھرن ایشن میں ہوں دو متاہیے جنت میں جہن جے میون جا چھگا ہیٹھ جھکی رہا ہوں دا مزے سان کھاؤ پیو پانجن انن عملن جے عوض جے کی تمہاں گزری ویل ڈیہن میں کیا آہن من اوتی کتابه بشماله فیقول یا لیتنی لم اوت کتابیه ولم ادر ما حسابیه یا لیتها کانت القاضیه ما اغنا عنی مالیه هلک عنی سلطانیه ऐं जंहिंखे संदसि आमाल नामो खाबे हथ में ॾिनो वेंदो त हू चवंदो जेकर मुंहिंजो आमाल नामो मूंखे न ॾिनो वञे हा ऐं नकी मां ॼाणा हा त मुंहिंजो हिसाब किताब छा आहे जेकर त मुंहिंजो मौत ई सभु कुझु ख़तमु करे छॾे हा अॼु मुंहिंजो माल मुंहिंजे कंहिं कम न आयो मुंहिंजो इक़्तदारु कख पन थी वियो الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها سبعون ذراعا فاسلكوه پکڑیوس وجوس گٹ گچیا میں پوئے کھیس جہنم میں سٹیوس پوئے ستر ہتھ ڈگھی زنجیر میں جکڑے چھڑیوس انه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحب على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام الا من غسلين لا ياكله इहो न की अल्लाह वॾे ऐं मथाहे ते ईमान आणींदो हो ऐं न मिसकीन खे खाधे खाराइण लाइ हिमथाईंदो हो पोइ त अॼु हिते न संदसि को दोस्त आहे ऐं न वरी फटनि जे गंद पूए खां सवाइ खाइण लाइ का शइ जंहिंखे सवाइ गुनाहगारनि जे ॿियो को बि न खाईंदो आहे أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون إنه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قَلِيلًا مَّا تَذَكَّرُونَ تَنزِيلٌ مِّن رَّبِّ الْعَالَمِينَ پوئے تمہاں قسم تو کھڑا انہن شئن جو جن کے تمہاں ڈسو تھا ائی انہن جو بھی جن کے تمہاں نتھا ڈسو ایہو ایک مانوارے رسول جو قول آہے کہیں شاعر جو قول نہ ہے تمہاں گھٹی ایمان آنیو تھا ऐं न वरी इहो कंहिं भोपे जो कौल आहे तव्हां घटि ई सोच करियो था इहो रब्बुल आलमीन जे तरफ़ खां नाज़िल थियल आहे ऐं जेकॾहिं हिन पाण ठाहे के ॻाल्हियूं असां ते हयूं हुजनि हा त असां संदसि साॼो हथु पकिड़े झलियूं हा ऐं पोइ संदसि निड़ीअ जी रग कपे छॾियूं हा ऐं तव्हां मां को बि
इन कम खां रोकण वारो न हुजे हा। وَإِنَّهُ لَتَذْكِرَةٌ لِّلْمُتَّقِينَ حقیقت میں یہ پرہیزگار مانن لائے ایک نصیحت ہے۔ وَإِنَّا لَنَعْلَمُ أَنَّ مِنكُم مُّكَذِّبِينَ وَإِنَّهُ لَحَسْرَةٌ عَلَى الْكَافِرِينَ وَإِنَّهُ لَحَقُّ الْيَقِينِ فَسَبِّحْ بِاسْمِ رَبِّكَ الْعَظِيمِ ایسا بالکل جانوں تھا تمام مجھا کے مانو کوڑو سڈن وارا آہن اڑن کافرن لائے ایو بے شک افسوس جو کارن آہے ایو بالکل یقین تے بدل حق آہے تہن کرے اے نبی تو پانجے عظیم رب جی پاکائی بیان کندو رہ۔